السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ دار العلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ کی مسجد ہے. رمضان المبارک کی تعطیل میں اس مسجد کی پتائی کا کام چل رہا ہے. عارضی طور پر نماز مسجد کے پچھلے حصے میں ہو رہی ہے اور آگے کے حصے میں کام چل رہا ہے. انشاءاللہ عید کے بعد شوال سے دار العلوم میں نئے سیشن 2024-25 کا آغاز ہوگا. آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے تاکہ مزید آپ کو جانکاری ملتی رہے.